अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं और माह रमज़ान बिल्कुल अपने इख्तिताम पे पहुँच चुका है और अब हमें बिल्कुल भी आज पता नहीं है कि कल रोज़ा होगा या नहीं होगा। तो अगर तो रोज़ा हुआ तो भी बहुत खुशी होगी और अगर नहीं हुआ तो भी खुशी होगी। तो वैसे ना ख़ास तौर पे बच्चों का ये हिसाब होता है ना कि अगर तो 29 रोज़े हो जाएं तो बच्चों की एक अलग ही ईद होती है, क्योंकि मुझे याद है कि हम लोग भी ऐसे ही होते थे। अगर 30 रोज़े होते थे बचपन में तो थोड़ा सा हम मायूस हो जाते थे, और अगर 29 रोज़े होते थे तो बहुत खुशी होती थी, अजीब सी खुशी होती थी। तो खैर वक्त के साथ साथ इंसान की सोच बदलती रहती है और इंसान मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सोचता है, लेकिन मेरा ख़्याल है कि चाँद रात के हवाले से कुछ हमारी रवायात ऐसी हैं जो हम चाहे जिस उम्र के जिस हिस्से में भी पहुँचे वो हमें अच्छी लगती हैं और हमें करना चाहिए। तो आज के व्लॉग में मैं आपके साथ वैसे इसी तरह की कुछ बातें करूँगी, जो चाँद रात की रवायात हैं उनको डिस्कस करूँगी इंशाल्लाह, और ईद के हवाले से भी थोड़ी बात करूँगी कि ईद की तैयारी के हवाले से भी बात करूँगी। तो काफ़ी सारी बातें करनी है आपके साथ इंशाल्लाह। तो यहाँ पे जो सीन चल रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी थी, यकीन करें बहुत ज़्यादा गर्मी थी कल। तो मेरे से तो बिल्कुल ही किचन में नहीं काम हो रहा था, तो मैं फिर उठा के तो ये धनिया इधर ले आई हूँ कमरे में ही, और पंखा मैंने चला के तो इधर ठंडे फर्श पे मैं बैठ गई। और बच्चों को भी आपने देखा होगा कि कुछ कर रहे हैं, तो ये भी मैं आपको भी बताती हूँ कि ये क्या कर रहे हैं। इनको मैंने एक बड़ी मज़े की एक्टिविटी दी हुई थी, तो जो कि हमें आई थिंक ज़रूर देनी चाहिए बच्चों को। आजकल के बच्चों की ना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, उनको देनी चाहिए ताकि उनको थोड़ा सा ना पता चले। तो खैर फिर मैंने यहाँ पे ये क्लीन वगैरह कर लिया था। और पता है क्या, बहुत ज़्यादा गर्मी जब होती है ना तो फर्श पे बैठ के अजीब सा सुकून आता है। मुझे तो बहुत आता है, पता नहीं अब सबको आता है या नहीं आता है, लेकिन बहरहाल मुझे बहुत सुकून आता है और रिलैक्सेशन फ़ील होती है मुझे। तो ये होता है उससे कि एक जो वैसे भी ज़मीन में एक कशिश है, ठंडक का एहसास होता है, तो मुझे तो काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन फ़ील हुआ था। है जी, हम अपने साथ साथ टॉपिक पे भी वापस आते हैं। तो मैं आपसे बात कर रही थी चाँद रात की खसूसी रवायात के अबाउट। तो आज से कोई 20-30 साल पहले अगर हम लोग चले जाएं तो आपको याद होगा, जो लोग आई थिंक मेरी उम्र में हैं या फिर जो थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी एज में भी होंगे वो भी, तो उनको पता होगा कि आज से 20-30 साल पहले चाँद रात की कितनी अच्छी एक तो ये रवायत भी होती थी ना कि जब रमज़ान आता था तो आखिरी अशरा जब शुरू होता था तो ईद कार्ड्स स्पेशली लेके तो एक दूसरे की तरफ ना कज़न्स और फ्रेंड्स एक दूसरे को भेजते थे ऊपर लिख के ईद मुबारक। तो कितना ज़्यादा एक होता था, साथ चूड़ियाँ भेजी जाती थी, मेहंदी भेजी जाती थी, कितना खुशी का एहसास होता था। मुझे अभी भी याद है हम लोग इस तरह किया करते थे और बहुत अच्छा लगता था। लेकिन आजकल तो अजीब ही बस सोशल मीडिया में हम लोग बस खोए रहते हैं और अजीब सी भीड़ में रहते हैं। अच्छा, साथ साथ आपको बता देती हूँ कि मैं क्या कर रही थी। तो यहाँ पे मैंने ना आलू बहारे और इमली का शरबत मैं रेडी करना चाह रही थी, उसका रस मैं निकाल रही थी। और इसके अलावा यहाँ पे मूंग दाल जो छिलकों वाली होती है ना, वो मैं आज बना रही थी। यहाँ पे इसको मैंने काफ़ी देर के लिए रखा हुआ था गलने वगैरह के लिए। तो इस साथ साथ ये भी मैं बता रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो कि बात कुछ हो रही है और बैकग्राउंड कुछ चल रहा है। तो साथ साथ मैं आपके साथ बातें भी करती जाऊँगी। तो
اس کی ریسپی میں کیا اسپیشلی بتاؤں، جب وہ شربت میں فرسٹ ٹائم بھی بنا رہی ہوں، اگر مجھے اچھا لگا تو میں انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اور مونگ دال بالکل ویسی ہے جیسے ہم سمپلی دال پکاتے ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ادھر یہ دیکھ رہے ہیں، ابھی تو یہاں پہ میں پکوڑوں کا سامان تیار کر رہی ہوں، خوب سارا دھنیا پودینہ ڈال کے۔ مجھے بہت زیادہ پسند ہے دھنیا پودینہ، پالک بھی اچھی لگتی ہے لیکن فی الحال دھنیا پودینہ میں ڈال رہی تھی۔ بہت ہی زبردست اس کا خوشبو اور پکوڑوں میں محسوس ہوتی ہے۔ اچھا جی، ساتھ ہی ہم اپنے ٹاپک پہ بھی واپس آ جاتے ہیں۔ تو یہی بات میں کہہ رہی تھی کہ ہم لوگوں کی ایک روایت تھی کہ عید کارڈ لینا ہے اور ایک دوسرے کو بھیجنا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ چاند رات کی ایک بڑی زبردست روایت ہوتی تھی ہماری، وہ یہ کہ جب چاند نظر آ جاتا تھا، پہلے تو بڑا ویٹ ہوتا تھا چاند کا 29ویں روزے کو نا، تو بعض اوقات کافی لیٹ ہو جاتا تھا، پھر تو ہے نہیں، لیکن اگر ٹائم سے ہم لوگوں کو چاند دکھ جاتا تھا اوپر جا کے، اسپیشلی چھتوں پہ، گھروں کی چھتوں پہ چڑھ کے تو چاند دیکھا جاتا تھا، چاند کو ڈھونڈا جاتا تھا، بچے بڑے سب اوپر چھت پہ، عجیب سی ایک خوشی کا احساس ہوتا تھا۔ اور اس کے علاوہ پھر جب چاند نظر آ جاتا تھا تو پھر ایک دوسروں کے گھروں میں مٹھائی لے کے یا کچھ بھی میٹھا لے کے جایا جاتا تھا، اور ایک دوسرے کو دعوت دی جاتی تھی کہ عید والے دن آپ نے ہمارے گھر آنا ہے۔ کس قدر پرمسرت وہ دن تھے، لیکن افسوس ہے مجھے کہ آج ہم لوگ ان سب چیزوں سے نکل آئے ہیں، بس ہم ایک عجیب سی گہما گہمی میں ہیں، عجیب سی رشی دنیا میں ہیں، عجیب بھیڑ بھاڑ میں ہیں، الجھے میں ہیں۔ بس ہمیں بس ایک دوسرے سے آگے نکلنا ہے، اور اس کے لیے ہم سچ جھوٹ جو بھی کر سکتے ہیں نا، اس کو بس ہم نے بیان کرنا ہے، اور یہ کوشش کرنی ہے، چاہے وہ عید ہے، چاہے وہ کوئی بھی موقع ہے، بس ہم نے افراتفری میں رہنا ہے، کوئی سکون ماحول نہیں رہنے دینا ہے۔ تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنی ویڈیوز میں جو ہمارا کلچر تھا، جو ہماری سچائی تھی، ہماری اچھائی تھی، اس کو میں لے کے آؤں سامنے، اور یقین مانیں کہ آپ کی طرف سے دیے جانے والا جو حوصلہ مجھے مل رہا ہے نا، وہ میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے، چاہے وہ ایک کومنٹ ہو، 2 کومنٹ ہوں، جتنے بھی ہوں، ایک لائک ہی اگر آ جائے میرا حوصلہ بڑھ جاتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز میرا حوصلہ بڑھا دیا کریں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو کومنٹس بھی کر دیا کریں، لائک بھی کر دیا کریں، اور مجھے ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیا کریں، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کی عید بہت اچھے طریقے سے گزرے۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ عید ولاگ بھی ضرور شیئر کروں گی۔ اور میں نے بچوں کو کیا ایکٹیویٹی دی ہوئی تھی، بچوں کو میں نے ایکٹیویٹی دی تھی کہ وہ عید کارڈ بنائیں، اور آپ یقین کریں وہ اتنا زیادہ خوش ہوئے، اتنا وہ ایکٹیو ہو گئے نا۔ عید کارڈ تو پھر عید کارڈ ہے نا، عام کارڈ تو نہیں ہے نا، تو وہ پھر خود بنا رہے اس کو، اور میرے لیے انہوں نے سرپرائز رکھا ہوا ہے، مجھے ابھی تک انہوں نے دکھایا نہیں ہے، مجھے یہی بولا ہوا ہے کہ ماما آپ کو چاند رات پہ ہم دیں گے، تو میں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں نے کیسا بنایا ہوگا۔ تو بس آج کا ولاگ کچھ ایسا ہی تھا، اور جناب یہاں پہ میں آپ کو نا ساتھ تھوڑا دکھا رہی ہوں اپنے یہ عید کا ڈریس وغیرہ۔ تو عید کی شاپنگ اپنے لیے ہی بس ایک سوٹ لیا تھا، بچوں کے بالکل نیو کپڑے پڑے ہوئے تھے، تو اس وجہ سے میں نے ان کے نہیں لیے ہیں، اور یہ اپنے لیے مجھے ایک ڈریس پسند آ گیا تو میں نے لے لیا۔ اس کا دوپٹہ مجھے بے حد پسند آیا ہے، ابھی تک میں نے اس سوٹ کو سلا نہیں ہے، اگر میں نے یہ سی لیا تو عید پہ پہن لوں گی، نہیں تو مشکل ہی ہے۔ تو بہرحال میرے پاس اور بہت ڈریسز ہیں، تو ان میں سے کوئی پہن لوں گی۔ تو امید ہے کہ آپ سب کی عید اچھی گزری ہوگی۔ اگر آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا، میری باتیں پسند آئی اور میری سوچ پسند آئی، تو مجھے ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر آپ سے جلدی ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔